अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह खुदा के फजल करम से मैं भी यहाँ खैरियत से हूँ। काफी दिनों बाद आपसे आज मुलाकात हो रही है और एक बहुत ही खूबसूरत नात के साथ। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मेरी वीडियोस को पसंद किया, मेरे चैनल को लाइक किया, सब्सक्राइब किया और मुझे इतना प्यार दिया। आप लोगों के बहुत प्यारे कमेंट्स आए और बहुत सारे लोगों ने मुझसे फरमाइश का इजहार किया। सबकी इंशाल्लाह मैं फरमाइश पूरी करूंगी, लेकिन काफी लोगों की मैंने देखा कि फरमाइश आई थी कि आप जो हैं नात फरहान अली की काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, उस पर आप रिएक्शन दें। तो आज मैं वही नात लेकर आप लोगों के सामने आ गई हूँ। इसको सुनेंगे, इस पर रिएक्शन देंगे और इसमें से देखेंगे कि कौन सी ऐसी बातें हैं जो हमें सीखनी चाहिए, जिस पे हमें अमल करना चाहिए और क्या चीज हमको अट्रैक्ट की। तो आइए नई वीडियो पर, नए रिएक्शन पर काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता बाय फरहान अली वारिस। इस वीडियो का ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, वहां से आप लोग हासिल कर सकते हैं। चलिए मेरे साथ। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, बाखुदा कदमों में सरकार के पाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, साथ सरकार के ग़ज़वात में शामिल होता, साथ सरकार के ग़ज़वात में शामिल होता, उनकी नुसरत में लहू मेरा बहाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, रेत के ज़र्रों में अल्लाह बदल देता मुझे, रेत के ज़र्रों में अल्लाह बदल देता मुझे, फिर मुझे राह मोहम्मद में बिछाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, खाक हो जाता मैं सरकार के कदमों के तले, खाक हो जाता मैं सरकार के कदमों के तले, खाक को खाके मदीना में मिलाया जाता, काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता, मिलके सब लोग मुझे माटी से गारा करते, मिलके
सब लोग मुझे माटी से गारा करते, फिर मुझे मस्जिद नबवी में लगाया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। काश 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 मैं होता कोई ऐसी लकड़ी। काश काश मैं होता कोई ऐसी लकड़ी, जिसको सरकार के मिंबर में लगाया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। उनके रोजे के दरोबाम सजाने के लिए, उनके रोजे के दरोबाम सजाने के लिए रोज़नों में मेरी आँखों को लगाया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। लाया जाता सर दरबार असीरों की तरह। लाया जाता सर दरबार असीरों की तरह। हुक्म पर उनके मैं आजाद कराया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। या उतरता मैं किसी नात के मिसरे बनकर, या उतरता मैं किसी नात के मिसरे बनकर, रूबरू उनके मैं उनको ही सुनाया जाता। काश मैं दौरे पैगंबर में उठाया जाता। होते उस दौर का किस्सा कोई नूरो फरहान, होते उस दौर का किस्सा कोई नूरो फरहान। आज के दौर में बच्चों को पढ़ाया जाता।
کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، باخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل حق کا ساتھ۔ بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے یہ اتنی خوبصورت نعت سجیسٹ کی اور بہت منفرد تھی، بہت منفرد۔ ایسی نعت میں نے آج تک نہیں سنی، پہلی دفعہ ایسے خوبصورت، سمجھیں کہ خوبصورت نعتیں تو بہت ہیں لیکن یہ بہت منفرد ہے۔ اس میں جس طرح سے انہوں نے کنیکشن بنایا ہے، ایک فرحان صاحب نے بولا کہ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، یعنی اپنی خواہشات کا انہوں نے اظہار کیا، تو کس خوبصورت انداز سے کہ جو ساری باتیں ہیں وہ ریلیٹ کر رہی ہیں ایک دوسرے سے، اور خواہشات بھی ایسی کوئی دنیا کی نہیں کہ کاش مجھے یہ مل جاتا یا وہ، لیکن خواہشات اتنی خوبصورت کہ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں وہ مٹی کے ذرے ہوتا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں کی خاک پہ بچھایا جاتا، کاش میں وہ لکڑی ہوتا۔ سب سے اچھی بات مجھے تو وہ لگی کہ کاش میں وہ لکڑی ہوتا اور اس ممبر پر لگایا جاتا، یعنی جہاں ہمارے پیارے نبی بیٹھا کرتے تھے، واقعی میں کاش ہم لوگ یہی ہوتے تو کتنا خوبصورت وہ لمحہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ اپنی گنہگار آنکھوں سے اپنے پیارے نبی کو دیکھتے ہیں۔ کاش میں وہ مٹی ہوتا ہے کہ جس کے لیے روزہ بنایا جاتا، واقعی میں انہوں نے جو ہے حق ادا کر دیا اس چیز کا۔ پھر انہوں نے کہا کہ کاش میں وہ غلام ہوتا، کاش میں غلام ہوتا جس سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے آزاد کراتے، کاش میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات میں شامل ہوتا، اس میں ہوتا، تو کاش میں واقعی میں بہت انہوں نے جو ایک کاش کر کے کہ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، بہت ہی خوبصورت انہوں نے یہ نعت پڑھی، بہت اچھی، بہت منفرد، اور جو پیچھے سے بیک گراؤنڈ تھا اور جہاں یہ بیٹھے ہوئے تھے ایک جگہ ٹیک لگائے ہوئے آرام سے، اور واقعی میں جب انسان کوئی خواہش ظاہر کر رہا ہوتا ہے تو وہ اسی پرسکون ماحول میں ہوتا ہے اور یہی سوچ رہا ہوتا ہے کاش میں یہ کر رہا ہوتا، کاش، لیکن انہوں نے بھی وہی سینیریو بنایا، تو واقعی میں اس پہ چار چاند لگ گئے اس چیز کے، ان کے بیک گراؤنڈ، ان کا جس طریقے سے وہ بول رہے تھے، اسٹائل، ٹیک لگایا آرام سے، یہ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا۔ بہت شکریہ، بہت اچھی نعت تھی، اور بھی مجھے نعت سجیسٹ کریں اور بتائیں کہ کس پر مجھے ریئیکشن دینا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ میرے چینل پر میرا ساتھ دیتے ہیں، اور پلیز میرے چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اپنے پیارے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے آپ لوگوں کی پروردگار عالم تمام دلی حاجت کو پورا فرمائے۔ اسی نام کی وجہ سے جس کا میں ذکر کر رہی ہوں، آپ لوگ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی نعت کے ساتھ، ایک نئے ریئیکشن کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔